گزارش ہے جناب حسینی اکبر پوری سے تشریف لائیں۔ دو شعر سے آغاز کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا کہ ڈال دی جوش شجاعت پائتاب کی ردا، انشاءاللہ ایک منزل تک لے کے چلوں گا آپ کو۔ ڈال دی جوش شجاعت پائتاب کی ردا، ورنہ کیا کربو بلا والوں میں جذبہ کم ہے، ورنہ کیا کربو بلا والوں میں جذبہ کم ہے۔ یہیں سے تیسرا اور چوتھا مصرع آپ انشاءاللہ جڑ جائیے گا۔ ڈال دی جوش شجاعت پائتاب کی ردا، ورنہ کیا کربو بلا والوں میں جذبہ کم ہے۔ ارے گونجی آواز کی ایک رات بڑھا دو عباس، چرخ نصرت پا بھی ایک ستارہ کم ہے، چرخ نصرت پا بھی ایک ستارہ کم ہے۔ بولی گونجی آواز کی ایک رات بڑھا دو عباس، چرخ نصرت پا بھی ایک ستارہ کم ہے۔ اور یہیں سے ایک مطلع ایک شعر پڑھتا ہوں۔ دیکھیں آپ نے فیس بک پہ ایک سٹیٹس دیکھا ہوگا، سید الشہداء الاصل صدام۔ دیکھیے یہ آپ نے بارہا دیکھا ہوگا، اگر جواب دے لیا ہوں اور میرا عقیدہ آپ کے عقیدے سے ٹیلی کر جائے تو دو ہاتھ سے ہاتھ ملا دیجئے گا، آواز سے آواز ملا دیجئے گا۔ مصرعہ پڑھتا ہوں، کیا کہا گیا؟ سید الشہداء الاصل صدام، مصرعہ سنیے۔ مذاق دین سے یوں بھی مزید ہوتا ہے، شرر بھائی عظیم بھائی بطور خاص ملاحظہ فرمائیے گا، مذاق دین سے یوں بھی مزید ہوتا ہے، بطور خاص مطلع، مذاق دین سے یوں بھی مزید ہوتا ہے۔ ارے سنا ہے جب سے یزیدی شہید ہوتا ہے، یا علی یا علی یا علی۔ مذاق دین سے یوں بھی مزید ہوتا ہے، سنا ہے جب سے یزیدی شہید ہوتا ہے۔ ارے انہی کے دل میں ہے صدام سے رواداری، وہ جن کی ماں کا شوہر پلید ہوتا، وہ جن کی ماں کا شوہر پلید ہوتا ہے، وہ جن کی ماں کا شوہر پلید ہوتا ہے۔ حضرات یہیں سے ایک مطلع ایک شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا کہ زہرا کے مثل ان کے مقدر بھی تیز ہیں، زہرا کے مثل، مطلع دیکھیے گا، زہرا کے مثل ان کے مقدر بھی تیز ہیں، خاک درے بتول پہ جو سجدہ ریز ہیں۔ اللہ اکبر، مطلب بڑا ہے۔ زہرا کے مثل ان کے مقدر بھی تیز ہیں، خاک درے بتول پہ جو سجدہ ریز ہیں۔ ارے جنت میں کیسے جائے گا دشمن بتول کا، ارے زہرا کے نام خلد کے سب دستاویز ہیں، زہرا کے نام خلد کے۔ ایک نعرہ میرے ساتھ مل کے لگا دیجئے، جس جس کی شہر گئے حیات میں ماں کے مقدس دودھ کی طرح معدت اہل بیت حل ہو کے گردش کر رہی ہے، وہ پوری طاقت صرف کر کے دونوں بازو بلند کر کے نعرہ حیدری حیدری۔ حضرات یہیں سے ایک مطلع چند شعر پڑھتا ہوں، آخری میں ملاحظہ فرمائیے کہ یوں شامل تعظیم و فضیلت ہے سکینہ، بطور خاص مطلع ملاحظہ فرمائیے گا، اس اسٹیج سے داد چاہتا ہوں۔ یوں شامل تعظیم و فضیلت ہے سکینہ، عباس علمدار کی چاہت ہے سکینہ۔ اللہ اکبر، مطلع پڑھا ہے۔ عباس علمدار کی چاہت ہے سکینہ، اسلام کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل تو، اسلام کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل تو، اور کربو بلا تیری ضرورت ہے سکینہ، اور کربو بلا تیری ضرورت ہے سکینہ۔ بس دو شعر سن لیجئے، اسلام کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل تو، اور کربو بلا تیری ضرورت ہے سکینہ۔ ارے زہرا تھی سکون دل احمد کا سراپا، زہرا تھی سکون دل احمد کا سراپا، تسکین دل شہ کی سکونت ہے سکینہ، تسکین دل شہ کی سکونت ہے سکینہ۔ حضرات میں نے یہ تین شعر سنائے آپ کو، اس شعر کے لیے شعر کی آمد آپ چاہے جیسے اس کا استقبال کر لیجئے، لیکن میری عمر کے مطابق یہ شعر مجھ سے بہت بڑا ہوا ہے، اساتذہ اس کی تائید فرمائیں گے۔
مجھ سے بہتر پڑھنے والے افراد تشریف فرما ہے، مجھ سے بہتر پڑھنے والے حضرات تشریف فرما ہے. آخری شعر یہ سن لیجئے جو میری عمر منقبت خانی کا ایک نازک ترین شعر ہے. جو شامل تعظیم و فضیلت ہے سکینہ، عباس علمدار کی چاہت ہے سکینہ. آخری شعر اس کے بعد اپنی جگہ لے لوں گا. جو شامل تعظیم و فضیلت ہے سکینہ، عباس علمدار کی چاہت ہے سکینہ. اسلام کے سینے میں تھڑکتا ہوا دل تو اور کرب و بلا تیری ضرورت ہے سکینہ. پیشانیت دریا پا جو تحریر ہے اب تک، پیشانیت دریا پا جو تحریر ہے اب تک، اس پیاس کے قرآن کی آیت ہے سکینہ. اس پیاس کے قرآن کی